मेरे लिए ये फैसला करना मुश्किल है कि मैं इनमें से किससे मुकाबला करूं। मैंने कर्नल नुमान से कहा, मैं इनमें से किसी एक के बारे में भी कुछ नहीं जानता। कर्नल नुमान ने कहा, पांचों हमारे महकमे के मायानाज लोग हैं, तुम किसी से भी मुकाबला कर सकते हो। मैंने कहा, तो फिर ये जहमत तुम खुद ही कर लो, जिससे कहोगे मैं उसी से मुकाबला कर लूंगा। कर्नल नुमान ने उस शख्स की तरफ इशारा करते हुए कहा जो जिस्मानी एतबार से सबसे कमतर नजर आ रहा था। ठीक है, तुम इससे मुकाबला कर लो। कर्नल के इशारे पर वो शख्स अपनी जगह खड़ा रहा, जबकि बकिया चारों अफराद पीछे हटकर दीवारों के साथ खड़े हो गए। मैं अपनी जगह से उठकर उस शख्स के मुकाबिल आ खड़ा हुआ। मैंने अपने हरीफ से कहा, मुझे अफसोस है कि मुझे तुम्हारे मुकाबिल आना पड़ रहा है, ताहम मैं कोशिश करूंगा कि मेरे हाथों तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचे। उसके होंठ इस अंदाज में फैले जैसे उसने मुस्कुराने की कोशिश की हो, और फिर उसने कराटे फाइटर की तरह अपने हाथ आगे की जानिब फैला दिए। मैंने कर्नल नुमान की तरफ देखा और उसने अपने सर की खफीफ सी जुम्बिश से मुकाबला शुरू करने की इजाजत दे दी। इजाजत मिलते ही मेरा हरीफ मुझ पर बड़ी तेजी से झपटा। वो बिलाशुबा बहुत माहिर था। रोजाना कई घंटे प्रैक्टिस के बगैर इतनी महारत का हुसूल मुमकिन नहीं होता। वो झपट झपट कर मुझ पर हमले कर रहा था और मैं सिर्फ मुदाफियत कर रहा था। कमरा अगर बहुत ज्यादा कुशादा न होता तो मेरे लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाती। उसके ताबड़तोड़ हमलों का सामना करना आसान नहीं था। चंद मिनट के अंदर अंदर मुझे पसीना आ गया। इन चंद मिनटों के दौरान उसने मुझे एक लम्हे की भी मोहलत नहीं दी। मुझे इस बात का यकीन हो गया कि मेरा मद्दे मुकाबिल कोई सीक्रेट एजेंट नहीं है। वो तो अपने शोबे का माहिर था, जिससे बचने के लिए मुझे अपनी तमाम तर फुर्ती और महारत को इस्तेमाल करना पड़ रहा था। एक बर्क थी जो मुसलसल कौंदे जा रही थी। मैं हमेशा इस तरकीब पर अमल करता हूँ कि दूसरे को थका कर मारा जाए, लेकिन उस रोज मुझे यूं मालूम हो रहा था जैसे मेरा हरीफ कभी नहीं थकेगा और मैं खुद थक जाऊंगा। कई घंटे रोजाना प्रैक्टिस वालों के सामने टिकना हंसी खेल नहीं होता, मगर मैं खुद को उससे बचाता रहा। जल्द ही मुझे अंदाजा हो गया कि अब मुझे कुछ न कुछ करना पड़ेगा, वरना मैं थक जाऊंगा। थकने के बाद मेरी रफ्तार सुस्त होगी और ये गोया मेरे हरीफ के लिए खुला मौका होगा। वो जिस तरह चाहेगा मुझ पर काबू पालेगा। अगरचे वो मेरा दुश्मन नहीं था और अगर मैं उससे हार भी जाता तब भी मेरी सेहत पर कोई खास असर न पड़ता, मगर मैं इतनी आसानी से शिकस्त तस्लीम करने के मूड में नहीं था। मेरे हरीफ को भी ये अंदाजा हो गया था कि मैं उसके लिए कोई तरने वाला साबित नहीं हूँगा। तरने वाला होता तो वो बहुत पहले मुझे निगल चुका होता। वो ये भी देख रहा था कि मैं उस पर हमला नहीं कर रहा हूँ। मेरी तमाम तर जिद्दोजहद सिर्फ अपने दिफा तक महदूद है। मालूम नहीं इससे उसने क्या नतीजा अख्ज़ किया होगा, ताहम वो मेरी महारत की तरफ से मशकूक जरूर हो गया होगा। इसका नतीजा उसकी बेपरवाही की सूरत में जाहिर हुआ। उसके हमलों में अब भी जारहियत थी, मगर अब उसे अपने दिफा की ज्यादा फिक्र नहीं रह गई थी। मेरे लिए ये एक अच्छी अलामत थी। फिर मुझे मौका मिल गया। एक बार किक मारते हुए वो खासा गैर मोहतात हो गया था और मैंने मौके से भरपूर फायदा उठाया। मैं पहले ही तय कर चुका था कि मुझे जो भी मौका मिलेगा उससे फायदा उठाऊंगा, और मैंने अपने इस फैसले पर पूरी तरह से अमल किया। मैंने जरा सा दाएं हटते हुए उसके बाएं पैर को अपनी गिरफ्त में ले लिया। उसके लिए ये बड़ी गैर मुतवक्के हरकत थी। कोई भी कराटे फाइटर ऐसी हरकत नहीं कर सकता, मगर मैं कराटे फाइटर था ही कब। मैं तो बस ये जानता था कि जिस तरह भी मुमकिन हो अपने हरीफ को शिकस्त से दो चार कर देना चाहिए। उस वक्त भी हमारा मुकाबला किसी कायदे कानून के तहत नहीं हो रहा था। मेरी इस अचानक हरकत पर वो बुरी तरह बौखला गया। उसने अपने दूसरे पैर पर उछलकर खुद को बड़ी मुश्किल से गिरने से बचाया था, और उसके बाद भी उसके लिए अपना तवाज़ुन बरकरार रखना खासा मुश्किल हो रहा था। मेरी गिरफ्त उसके पैर पर बहुत मजबूत थी। मैंने आवाज़ बुलंद कहा, तुम्हारा फाइटर मेरे काबू में है कर्नल। इतना काफी है या कुछ और नमूना पेश करूं? कर्नल ने हाथ उठाकर कहा, नहीं, बस इसे छोड़ दो। अब मुकाबला जारी रखने की जरूरत नहीं रही। मैंने उसका पैर छोड़ दिया, मगर मैं उसकी तरफ से मोहतात था। मुझे खदशा था कि कहीं वो अपनी शिकस्त का बदला लेने के लिए दोबारा मुझ पर हमलावर न हो जाए, मगर ऐसा न हुआ। मैं भूल गया था कि उसका ताल्लुक किसी शरपसंद गिरोह से नहीं है, बल्कि वो एक फौजी है और फौज में हुक्म-उदूली का तसव्वुर नहीं पाया जाता। कर्नल ने कहा, तुम लोग वापस जा सकते हो, और वो पांचों मुअद्दबाना अंदाज में सर झुकाकर वापस चले गए। कर्नल ने मुझसे कहा, तुम्हारी कारकर्दगी बहुत अच्छी रही है, बैठ जाओ। मैं कुर्सी पर बैठते हुए बोला, शुक्रिया कर्नल, मुझे किसी मजीद तरबियत की जरूरत तो नहीं पड़ेगी। कर्नल ने कहा, नहीं, मुझे यकीन है कि तुम किसी भी शख्स से आसानी से मात खाने वाले नहीं हो। मैंने कहा, अब जल्दी से ये भी बता दो कि मुझे किस किस शोबे में अपनी सलाहियतों का इम्तिहान देना होगा। कर्नल नुमान ने कहा, तुम शायद बुरा मान गए, लेकिन हमारे लिए अपना इत्मीनान करना बेहद जरूरी होता है। मैंने हंसकर कहा, मैंने बिल्कुल बुरा नहीं माना कर्नल, मगर मैं इन मराहिल से गुजरने का आदी नहीं हूँ, इसलिए उलझन का शिकार होना तो लाजमी है। वो बोला, ये उलझनें सिर्फ एक बार की हैं, इसके बाद किसी चीज की जरूरत नहीं रहेगी।
یہ بتاؤ کہ تمہارا نشانہ کیسا ہے؟ میں نے کہا ہمیں سر کا نشانہ لینا ہوتا ہے کرنل، اور یہ کام تو وہ بھی کر سکتا ہے جس کا نشانہ خراب ہو۔ کرنل نے ذرا چھینپ کر بات بدل دی، بولا اب میں تم سے میک اپ کے فن کے بارے میں پوچھنا چاہوں گا، تمہیں میک اپ کرنا آتا ہے؟ میں نے کہا اس ایک میدان میں قدر مہارت کا دعویٰ کر سکتا ہوں۔ کرنل نے آگے کی طرف جھک کر میز پر کوہنیاں ٹیک دیں، بولا اوہ تم دعویٰ کر رہے ہو تو یقیناً بہت عمدہ میک اپ کر لیتے ہوگے، کیا تم ہمیں یہ فن سکھانا پسند کرو گے؟ میں نے قدرے جھنجھلا کر کہا یہ کوئی 1-2 منٹ کا کام تو نہیں ہے کرنل، کئی مہینے بھی برباد ہو سکتے ہیں۔ وہ بولا تم غلط سمجھ رہے ہو، ہمارے پاس میک اپ کا شعبہ بھی ہے، اس شعبے میں ماہرین بھی موجود ہیں، انہیں مزید کچھ سکھانا زیادہ مشکل نہیں ہوگا، اس میں اتنا وقت نہیں لگے گا، اس شعبے میں کمال حاصل کرنا ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ میں نے کہا میرے لیے اپنا مشن سب سے زیادہ اہم ہے، بقیہ ہر چیز ثانوی ہے، اور پھر ممکن ہے تمہارے ماہرین مجھ سے بھی زیادہ ماہر ہوں۔ کرنل نے شکایت آمیز لہجے میں کہا تم ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہو علی، میں محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے تم سے کھل کر بات کرنی پڑے گی۔ میں نے کہا مطمئن ہوئے بغیر میں کچھ نہیں کر سکتا، تم میک اپ کی افادیت ثابت کر دو، پھر چاہے 1 سال ہی کیوں نہ لگ جائے، میں تمہارے ماہرین کو تربیت دوں گا۔ کرنل نے کہا دیکھو میں تمہیں پہلے بتا چکا ہوں کہ ہم اسرائیل سے اپنے ایٹمی ری ایکٹر کی تباہی کا انتقام لینے کے لیے بے چین ہیں، تمہیں یہ بھی معلوم ہے کہ اسرائیل کی پشت پر دنیا کی تمام بڑی طاقتیں ہیں، اسرائیل کا سب سے بڑا سرپرست اور ہمدرد امریکہ ہے، بقیہ بڑے ممالک صرف مسلمانوں کے درمیان تفرقہ ڈالنے کے لیے اس کا ساتھ دیتے ہیں، سامان حرب کے اعتبار سے تمام عرب ممالک مل کر بھی اسرائیل کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس کے پاس ایٹم بم موجود ہے تو کوئی قابل اعتراض بات نہیں ہے، اور اگر کوئی اسلامی ملک ایٹمی قوت بننا چاہ رہا ہے تو اسے جرم قرار دیا جاتا ہے۔ میں نے اسے ٹوکا، کہا تم موضوع سے ہٹ رہے ہو کرنل۔ وہ بولا معاف کرنا علی، میں ذرا جذباتی ہو گیا تھا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں ایک نہ ایک روز اسرائیل سے جنگ تو کرنی ہے، یہ بات ہماری فوج کے ادنا سے ادنا افسر نے بھی طے کر رکھی ہے، سربراہ مملکت بدل سکتا ہے، چیف آف آرمی سٹاف تبدیل ہو سکتا ہے، مگر ہماری یہ پالیسی اٹل ہے، ہم خواہ کچھ ہی کیوں نہ کر رہے ہوں اس ایک مقصد کو نگاہوں سے اوجھل نہیں ہونے دیں گے، ہم خود کو ہر اعتبار سے اسرائیل کا مقابلہ کرنے کے قابل بنانا چاہتے ہیں۔ تم جانتے ہو کہ جنگ کے دوران سربراہ مملکت کی اہمیت کس قدر بڑھ جاتی ہے، تمہیں یہ بھی علم ہوگا کہ تمام ترقی یافتہ ممالک چھوٹے ممالک کے خلاف کتنی سازشیں کرتے رہتے ہیں۔ کیا ہمارا یہ اندیشہ غلط ہے کہ جنگ کے دوران یہ لوگ ہمارے ملک میں سیاسی خلفشار پیدا کرنے کی کوشش کریں گے؟ میں نے کہا تمہارا اندیشہ بالکل درست ہے، مغربی ممالک کی زیادہ تر کوششیں منفی نوعیت کی ہی ہوتی ہیں، اور دوران جنگ تو وہ کرتے یہی ہیں کہ حریف ملک میں سیاسی انقلاب لا کر اپنی مرضی کی حکومت قائم کر دیں۔ کرنل نے کہا اس طرح یہ بات ثابت ہو گئی کہ جنگ کے دوران میک اپ کو ایک مؤثر دفاعی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، سربراہ مملکت خود کسی خفیہ مقام سے احکامات جاری کرتا رہے اور مخالفین کو گمراہ کرنے کے لیے اس کے مختلف ہم شکل منظر عام پر آتے رہیں۔ میں نے کہا واقعی تم لوگ اسرائیل سے جنگ کے معاملے میں سنجیدہ ہو، بصورت دیگر تم اتنی دور تک نہ سوچتے۔ کرنل نے کہا اب جبکہ تمہیں ہمارے بارے میں یہ یقین ہو گیا ہے کہ ہم اسرائیل سے جنگ ضرور کریں گے، تمہارا کیا جواب ہے؟ میں نے کہا میں تو بس یہ چاہتا ہوں کہ میری زندگی کا ہر لمحہ اسرائیل کے خلاف کام کرتے گزرے۔ وہ بولا گویا تم ہمارے آدمیوں کو میک اپ میں ماہر بنانے کے لیے ہم سے تعاون کرنے پر تیار ہو۔ میں نے کہا میں ہر اس کام کے لیے تیار ہوں جس کے نتائج اسرائیل کے لیے مضر ثابت ہوتے ہیں۔ وہ بولا بس ایک بات کا خیال رکھنا، اس کمرے میں ہونے والی گفتگو یہاں سے باہر نہ جانے پائے، احمد رش سے بھی تذکرہ مت کرنا۔ اس کے بعد مجھے واپس اپنے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ کرنل نعمان کے پاس بہت دیر لگ گئی تھی، اسی مناسبت سے احمد رش کی بےتابی بھی بڑی ہوئی تھی۔ احمد رش نے مجھے دیکھتے ہی کہا میں تو سمجھا تھا کہ تمہیں کہیں اور منتقل کر دیا گیا ہے۔ میں نے پھیکے سے انداز میں مسکرا کر کہا فی الحال تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ احمد رش نے مضطربانہ انداز میں کہا تو پھر اتنی دیر کیوں لگ گئی؟ میں تو پریشان ہو گیا تھا۔ میں نے کہا پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے رش، کرنل نعمان مجھ سے معلومات حاصل کر رہا تھا۔ رش نے حیرت سے کہا اتنی طویل معلومات؟ وہ تو تمہارے شجرہ نسب تک سے واقف ہو گیا ہوگا۔ میں نے کہا اسے مطمئن کرنا بھی تو ضروری تھا رش، ورنہ ہم رہا کس طرح ہوتے؟ رش نے خوش ہو کر کہا رہائی کے احکامات صادر کر دیے گئے۔ میں نے کہا احکامات تو خیر صادر نہیں کیے گئے، البتہ یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ہمیں رہا کر دیا جائے گا۔ رش بولا حکم صادر کیا جائے یا فیصلہ کر لیا جائے بات تو ایک ہی ہے۔ میں نے کہا جب تک احکامات نہ آ جائیں اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوگا، کسی بھی فیصلے پر نہیں ہو سکتا، تاہم اب ہم محض رسمی طور پر قید ہیں۔ رش نے کہا مجھے اس بات کا افسوس ہے کہ جیکب ہیسنر ہاتھوں سے نکل گیا، اب میں اسے اپنے ہاتھوں سے قتل نہیں کر سکوں گا۔
میں نے کہا اس بات پر افسوس مت کرو رش، غنیمت سمجھو کہ تم لوگوں کو رہا کیا جا رہا ہے، مجھے تو ابھی مزید کچھ عرصہ قید میں گزارنا پڑے گا۔ احمد رش نے حیرت سے کہا ابھی تو تم کہہ رہے تھے کہ ہمیں رہا کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ میں نے کہا میرے علاوہ تمام لوگ رہا کر دیے جائیں گے۔ دراصل یہ لوگ پوری طرح مطمئن نہیں ہوئے ہیں، وہ اپنے ذرائع سے میرے بیانات کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے تجویز پیش کی تھی کہ تمام لوگوں کو قید رکھنے کی بجائے صرف مجھے قید رکھا جائے، اگر میرا کوئی ایک بیان بھی غلط ثابت ہو تو میں سزا کے لیے حاضر ہوں۔ وہ بولا یہ تم نے اچھا نہیں کیا، اس طرح تمہاری زندگی خطرے میں پڑ جائے گی۔ میں نے کہا میں نے اگر کوئی جھوٹ بولا ہوگا تبھی تو میری زندگی خطرے میں پڑے گی، کیونکہ میں نے تو کوئی غلط بیانی نہیں کی، اس لیے مجھے کوئی ڈر بھی نہیں ہے۔ وہ بولا تم سمجھتے کیوں نہیں؟ فرض کرو تمہارے کسی بیان کی یہ لوگ اپنے ذرائع سے تصدیق نہ کر پائے تو کیا ہوگا؟ میں نے کہا تصدیق نہ کر پانا اور بات ہے اور تکذیب ہو جانا اور بات ہے۔ یہ تو ممکن ہے کہ یہ لوگ کسی بات کی تصدیق نہ کر پائیں، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ میری کہی ہوئی کوئی بات غلط ثابت ہو۔ احمد رش نے بجھے ہوئے لہجے میں کہا تمہاری مرضی، مگر اندر سے وہ بہت خوش تھا۔ اسی روز دوپہر کے وقت دوبارہ میری طلبی ہوئی۔ میں نے کرنل نعمان کو بتا دیا کہ میں نے احمد رش سے کیا غلط بیانی کی ہے۔ وہ بولا تم نے بہت اچھا کیا، تمہارے یہاں رکنے کے لیے اس سے بہتر جواز نہیں ہو سکتا تھا۔ میرا خیال ہے کہ کل تک تمہارے ساتھیوں کو رہا کر دیا جائے گا۔ میں نے کہا میں چاہتا ہوں کہ جلد از جلد اپنا کام شروع کر دوں تاکہ اسے ختم کرنے کے بعد کوئی اور کام کر سکوں۔ کرنل نے کہا میں ابھی تمہیں میک اپ روم میں لے چلوں گا، لیکن میں نے محسوس کیا تھا کہ تم میری باتوں سے زیادہ مطمئن نہیں ہوئے تھے، اس لیے میں نے ہائی کمان سے مشورہ کیا اور مجھ سے کہا گیا ہے کہ میں تمہیں عراق کی فوجی قوت کے بارے میں مزید کچھ باتیں بتا دوں تاکہ تم پوری دل جمعی اور یکسوئی کے ساتھ کام کر سکو۔ میں نے کہا یہ حقیقت ہے کرنل کہ اسرائیل اور اس کے ہواری بے حد طاقتور ہیں، میرے لیے یہی کافی ہے کہ کوئی مسلمان حکومت انہیں للکارنے کا عزم رکھتی ہے، تاہم یہ خیال ابس ہے کہ ان کے مقابلے میں کامیابی کوئی آسان کام ہوگا۔ ان کے ہتھیاروں کا مقابلہ کرنے کے لیے ان سے بہتر ہتھیاروں کا حصول لازمی ہے۔ کرنل نعمان نے کہا ہم نے ان سے ٹکرانے کا عزم کیا ہے تو اس پہلو پر بطور خاص نظر رکھیے۔ ہم نے اسکڈ میزائل کی رینج 250 میل سے بڑھا کر 400 میل کر دی ہے اور اب اسرائیل ہماری زد میں ہے۔ میں نے حیرت سے کرنل نعمان کو دیکھا، کہا اب تو تم اور بھی زیادہ ناقابل یقین باتیں کرنے لگے۔ جس ملک نے میزائل بنایا ہے وہ خود تو رینج میں اضافہ نہ کر سکا اور تم نے کر لیا۔ کرنل نعمان نے کہا یہ کارنامہ جیرلڈ بل نامی ماہر طبیعت کا ہے، اس کا اصل شعبہ تو فزکس تھا لیکن اسے ہتھیار ڈیزائن کرنے کا شوق پیدا ہو گیا تھا۔ ہمیں اس کے بارے میں جیسے ہی علم ہوا ہم نے فوراً اس سے رابطہ قائم کیا۔ وہ امریکہ سے نالاں تھا اس لیے کہ امریکی حکومت نے اسے 6 ماہ قید رکھا تھا۔ اس پر جنوبی افریقہ کی حکومت سے تعاون کرنے کا الزام تھا۔ ہمارے محکمے کو اس کے بارے میں بھنک مل گئی تھی اور ہم نے اپنے ایجنٹ اس کے پیچھے لگا دیے۔ ہم نے اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے کتنی قربانیاں دیں یہ ایک الگ کہانی ہے۔ میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا میں یہ کہانی سننا پسند کروں گا کرنل۔ وہ بولا نہیں، اس میں تمہاری دلچسپی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ مختصراً یہ سمجھ لو کہ اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ہمارے کئی ایجنٹوں کو امریکہ میں سزا بھگتنا پڑی۔ کئی ایجنٹوں کی قربانی کے بعد آخرکار ایک ایجنٹ سزا پا کر اس جیل تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا جس میں جیرلڈ بل سزا بھگت رہا تھا۔ اس نے جب جیرلڈ بل کو ہماری حکومت کے لیے کام کرنے کی آفر کی تو اس نے تھوڑی سی رد و قت کے بعد یہ آفر قبول کر لی۔ اس وقت ہمیں معلوم نہیں تھا کہ وہ ہمارے لیے کس قدر کارآمد ثابت ہو سکتا ہے، تاہم یہ ضرور تھا کہ ہمیں اس سے کچھ نہ کچھ فائدے کی توقع ضرور تھی۔ دیگر حکومتوں کے لیے وہ ایک غیر اہم آدمی تھا مگر ہمارے لیے بہت اہم تھا۔ چنانچہ جب وہ قید سے رہا ہو کر جنیوا پہنچا تو ہمارے ایجنٹ اس کے تعاقب میں تھے۔ ہم ہر ممکن احتیاط برتنا چاہتے تھے، اس لیے 2 ہفتے تو ہم نے محض اس کی نگرانی کرنے میں گزار دیے۔ جب ہمیں یقین ہو گیا کہ اس کی نگرانی نہیں کی جا رہی ہے تو ہم نے اسے بلوا لیا۔ اسے لینے کے لیے عراق سے ایک خصوصی طیارہ جنیوا گیا تھا۔ اسکڈ میزائلوں کی رینج بڑھانے کا کارنامہ بھی اسی کا ہے۔ میں نے کہا یہ تو بڑی دلچسپ اور بڑی سنسنی خیز کہانی ہے کرنل، تم تو کہہ رہے تھے کہ اس میں دلچسپی کے لیے کچھ نہیں ہے۔ وہ بولا اس نے ہمارے لیے کچھ اور ہتھیار بھی ڈیزائن کیے ہیں، جب دنیا کو ان ہتھیاروں کے بارے میں معلوم ہوگا تو اسے دنیا کا جدید ترین نظام قرار دیا جائے گا۔ میں نے کہا تم تو مجھے حیران کیے دے رہے ہو کرنل، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم نے اس حد تک تیاریاں کر رکھی ہیں۔ وہ بولا ہماری فوجی قوت کا سب سے مضبوط پہلو ہماری توپیں ہیں جن کی تعداد 3500 سے بھی زائد ہے۔ ان میں 155 ملی میٹر کی وہ 300 توپیں بھی شامل ہیں جن کی رینج 25 میل تک ہے۔ یہ رینج عام توپ خانے کی رینج سے دگنی ہے۔ ایک دوسری قسم کی توپ جو اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے، یہ 53 ٹن کی 310 ملی میٹر کی توپ ہے اور اس کی رینج 35 میل تک ہے۔
उसकी नाली की लंबाई 36 फुट है और ये 1 मिनट में 300 पाउंड वजनी 4 गोले फेंक सकती है। इसकी खुसूसियत इस एतबार से और भी बढ़ जाती है कि इसे सिर्फ 4 मिनट के मुख्तसर से अरसे में नस्ब भी किया जा सकता है और हटाया भी जा सकता है। इसको इस्तेमाल करने के फौरन बाद इसे निशाना बनाना इसलिए मुश्किल हो जाता है कि इसे अपनी जगह से हटाया जा सकता है। मैंने कहा, गुज़श्ता कुछ अरसे से कीमियाई हथियारों का बहुत चर्चा है, क्या वाकई इराक के पास इस किस्म के हथियार मौजूद हैं? वो बोला, न सिर्फ मौजूद हैं बल्कि उन्हें मिसाइलों के जरिए तवील फासलों तक फेंकने का निज़ाम भी मौजूद है। हमारी हर मुमकिन कोशिश यही है कि हमें ईरान के खिलाफ कीमियाई हथियार न इस्तेमाल करने पड़े, इसलिए कि इराक की ये तैयारियां खालिसतन इसराइल के लिए हैं। मैंने कहा, तुम्हारी बयान करदा बातें बहुत मुतासिर कुन हैं, मगर एक बात समझ में नहीं आई। इसराइल के पास एटमी हथियार तो यकीनन मौजूद हैं, जब उसका बस नहीं चलेगा तो वो इराक के खिलाफ एटम बम इस्तेमाल भी कर सकता है। तुम लोगों ने इस पहलू की तरफ तवज्जो नहीं दी। कर्नल नुमान के होंठों पर मुस्कुराहट नमूदार हुई। बोला, बड़ी अफसानवी सी बात है मगर है हकीकत, और ये सब कुछ मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ कि अव्वल तो इन बातों पर कोई यकीन नहीं करेगा। बिलफर्ज किसी को यकीन आ भी जाए तो इसमें हमारे नुकसान का पहलू तकरीबन ना होने के बराबर है। एटमी हमले से बचाव के लिए बगदाद में एक ज़ेरे ज़मीन दुनिया तामीर की गई है। हमें अंदाजा है कि अगर जंग हुई तो तवील होगी और जंग की तबालत से तंग आकर हम पर एटमी हथियार आजमाए जा सकते हैं। ये ज़ेरे ज़मीन दुनिया उन बंकर्स पर मुश्तमिल है जो ज़मीन में 125 फुट गहराई में तामीर किए गए हैं। उन पर एटमी हमलों का भी असर नहीं हो सकता और उसे पूरी तरह से सील कर दिया गया है। इन बंकर्स में ज़रूरियात ज़िंदगी की हर सहूलत मुहैया होगी। हर बंकर एयर कंडीशनड है और उसमें पानी की सप्लाई के लिए भी ज़ेरे ज़मीन कुदरती पानी को जरिया बनाया गया है, जिसकी गहराई 1000 फुट से भी ज्यादा है। इतनी गहराई में पानी को एटमी हमले से भी आलूदा नहीं किया जा सकता। इन्हीं बंकर से मौसलाती निज़ाम और नशरियाती निज़ाम भी कंट्रोल हो सकता है। इन बंकर्स के नक्शे यहीं बनाए गए थे और ज़ाया भी कर दिए गए। अब पूरी दुनिया में उनकी एक भी नकल मौजूद नहीं। मैंने कहा, मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा नहीं कर सकता कर्नल कि तुमने मुझे इस हद तक काबिल एतमाद समझा, वरना कौन अपने फौजी राज किसी पर जाहिर करता है। वो बोला, गैरियत की बातें मत करो अली, तुम हमारे लिए उतने ही बाएतमाद हो जितना हमारे अपने मुल्क का कोई फौजी हो सकता है। तुमने कौमियत का लिहाज किए बगैर पूरे आलम अरब में मुसलमानों के इस्तेहसाल के खिलाफ जिद्दोजहद में अमली हिस्सा लिया है। हम तुम पर एतमाद नहीं करेंगे तो और किस पर करेंगे? मैंने कहा, अब मेरी तमाम तर सलाहियतें तुम्हारे लिए वक्फ हैं कर्नल। मैं चाहता हूँ कि जब इसराइल को शिकस्त हो तो इसमें मेरा भी कोई नुमायां हिस्सा हो। वो बोला, इसराइल को शिकस्त हो या न हो, तुम्हारा नुमायां हिस्सा बरकरार रहेगा। तुम्हारी खिदमात नज़रअंदाज नहीं की जा सकती। मैंने कहा, जहां मुझे इस बात की खुशी है कि इराकी हुकूमत इतनी जिद्दोजहद कर रही है, वहीं इस बात का अफसोस भी है कि दीगर ममालिक क्यों ख्वाब गफलत में पड़े हुए हैं। वो बोला, यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता अली। मुमकिन है हमारे अलावा भी कोई मुल्क खुफिया तौर पर तैयारी कर रहा हो। हमारे बारे में भी किसी को नहीं मालूम कि हमारे अज़ाइम क्या हैं। हमने तवील मंसूबाबंदी की है, मालूम नहीं उस पर अमल पैरा होने में कितनी मुद्दत और लगेगी, लेकिन उस पर अमल होगा जरूर। और हमें तवक्को है कि जब हम इसराइल से भिड़ जाएंगे तो दूसरे मुस्लिम ममालिक भी हमारा साथ देंगे। मैंने कहा, खुदा करे ऐसा ही हो। इसराइल को शिकस्त खूरदा देखना और फलस्तीन को सहूनी तसल्लुत से आज़ाद कराना ही मेरे लिए सब कुछ है। कर्नल ने कहा, आओ अब हम तुम्हें मेकअप रूम में ले चलें ताकि तुम अपने काम का आगाज कर सको। इराक की आर्मी इंटेलिजेंस का मेकअप रूम बहुत शानदार था। उसमें मेकअप में काम आने वाली जदीद तरीन अशिया तक मौजूद थी। कुछ कमी थी तो उसके इस्तेमाल में महारत की कमी थी और मुझे ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि मैं इस कमी को दूर कर दूं। मैंने कर्नल से कहा, तुम्हारे आदमी बहुत कुछ जानते हैं कर्नल, इन पर ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। अगले रोज अहमद रुश वहां से रवाना हो गया। कर्नल नुमान ने उसे मिलने तक की जहमत गवारा नहीं की थी। जिन लोगों ने उसे रिहा किया उन्होंने भी उसे वही कहा जो मैंने कहा था, यानी मुझे उस वक्त रिहा किया जाएगा जब मेरे बयानात की तस्दीक हो जाएगी। अहमद रुश का लियर जेट उसके हवाले कर दिया गया था और उनसे कहा गया था कि वो जिस तरह चोरी छुपे इराक में दाखिल हुए थे उसी तरह वहां से निकल जाएं।